4 जून 2025 को रिकॉर्ड की गई 20 सेकंड की इस वीडियो में 40 साला बानो बीबी को संजीगी के इलाके में ले जाते हुए देखा जा सकता है। इस वीडियो में अब से कुछ देर के बाद कुछ ऐसा होने वाला था जिसके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं था। बानो बीबी के आसपास वीडियो में 20 से 22 लोग मौजूद थे। आसपास हर तरफ लोग बरोही ज़बान में एक दूसरे को हाथ के इशारे से खामोश रहो कहते हैं। इसी दौरान एक शख्स बानो बीबी के हाथ में मौजूद कुरान पाक लेता है और उसे आगे चलने का कहता है। बानो बीबी मौत को सामने देखने के बाद भी एक लम्हे के लिए ना घबराती है ना उसके पैर टगमगाते हैं, बल्कि निहायत दिलेरी के साथ आगे की तरफ चलती हुई वो आसपास के लोगों से कहती है कि तुम सिर्फ मुझे गोली मार सकते हो, हाथ लगाने की इजाज़त तुम्हें नहीं है और मुझे 7 कदम तक आगे जाने दो। इसके बाद वो अपने कानों पर हाथ रखते हुए आगे की तरफ चली जाती है, जिसके बाद जलाल नामी शख्स जो कि बानो बीबी का भाई था वो पीछे से एक के बाद एक 7 गोलियां चलाकर बानो बीबी को हमेशा हमेशा के लिए मौत की नींद सुला देता है। आज से तकरीबन 25 साल पहले कोयटा से लगभग 20 से 40 किलोमीटर दूर डेगारी के इलाके में रहने वाले सातक सी कबीले के एक शख्स सरदार बारो की बेटी की शादी उसके खालाजाद कज़न नूर मोहम्मद से हो जाती है। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स ये एक पसंद की शादी थी। बारो सरदार की बेटी बानो बीबी हंसी खुशी अपने मियाँ के साथ ज़िंदगी के दिन काट रही थी। बारो सरदार ने 2 शादियाँ की थी और बानो बीबी उसकी पहली बीवी की बेटी थी। बानो की 5 बहनें थीं और इकलौता भाई जलाल था। शादी को लगभग 25 साल गुजर चुके थे। बानो बीबी के यहाँ 5 बच्चों की पैदाइश होती है और इसका सबसे बड़ा बेटा इस वक्त 17 साल का था जब इनकी ज़िंदगी में एहसानुल्लाह नामी शख्स आता है। एहसानुल्लाह डेगारी में ही रहने वाला एक दूसरे कबीले सुमालानी का फ़र्द था। एहसान एक गरीब ख़ानदान से था। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स वो घर का वाहिद कफील था। उसका बाप मर चुका था, वो शादीशुदा था और 4 बच्चों का बाप ही था। वो कुछ अरसे कबल ही इसी गली में आकर रहने लगा था जिस गली में बानो बीबी अपने मियाँ और बच्चों के साथ रह रही थी। बानो बीबी का ताल्लुक एक इन्फ्लुएंशियल घराने से था। उसका बाप बारो सरदार एक वडेरा था। यहीं से बानो बीबी और एहसानुल्लाह जो कि रिपोर्ट्स के मुताबिक शादीशुदा होने के साथ साथ बच्चों वाले भी थे, इन दोनों में नज़दीकियाँ बढ़ना शुरू हो जाती हैं और मामलात यहाँ तक पहुँच जाते हैं कि दोनों घर से फ़रार होने का फ़ैसला करते हैं। वैसे तो पाकिस्तान में किसी भी जगह पर रहने वाली फ़ैमिली के लिए ये एक बहुत बड़ा धचका होता है कि उनकी लड़की घर से भाग गई, और अगर पाकिस्तान के किसी पोश इलाके में रहने वाली फ़ैमिली को भी देखा जाए तो उनके लिए भी सोसाइटी के प्रेशर के साथ साथ ये एक बहुत मायूब बात होती है कि उनकी लड़की घर से भाग गई। लेकिन अगर बात करें बलूचिस्तान और सिंध के कुछ अंदरूनी इलाकों की, तो वहाँ पर लड़का या लड़की का ये कदम उठाना कबीले के हाथों उनकी मौत को यकीनी बना देता है, क्योंकि ये पाकिस्तान के ऐसे इलाके हैं जहाँ कानून से ज़्यादा चिरका सिस्टम चलता है। इन इलाकों में हर फैसला कबीले के सरदारों के हाथों में ही होता है। किसी भी मसले को लेकर कबीले के सरदार एक जिरगा बुलाते हैं जिसमें सरदारों के साथ साथ लड़की और लड़की की फैमिलीज़ की मौजूदगी में दोनों को संगसार करने या कारोकारी का इल्ज़ाम लगाकर मौत की सज़ा सुनाई जाती है, और इस सज़ा पर अमल दरामद करना कबीले में रहने, अपनी इज्जत बचाने और गैरत की खातिर कबीले के हर फ़र्द पर लाजिम होता है। और ऐसा ही कुछ बानो बीबी और एहसानुल्लाह के केस में भी हुआ था। ये दोनों घर से भागकर एक अरसे के लिए बलूचिस्तान के ऊपरी पश्तून इलाकों में फ़रार हो गए थे और वहीं पर रहने लगे थे। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स कबीले के लोगों ने इन दोनों को फ़रार होने के बाद ट्रेस कर लिया था। अब क्योंकि दोनों पहले से शादीशुदा थे और लड़की की डाइवोर्स के बगैर इसकी इस्लामिक लॉ के मुताबिक शादी नहीं हो सकती थी, क्योंकि वो अभी भी नूर मोहम्मद की बीवी थी, उसके निकाह में थी। तो ऐसे में एहसान और बानो बीबी एक संगीन जुर्म यानी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में इन्वॉल्व पाए गए थे। कबीले की जानिब से जब इन दोनों को ट्रेस किया गया तब एहसानुल्लाह तो मौके से भाग गया था, जबकि बानो बीबी को उसके घर वाले अपने साथ घर ले आए थे, जहाँ उसके घर वाले ने उसे अपनाने से इनकार कर दिया था। लेकिन उसके मियाँ यानी नूर मोहम्मद ने उसे ये कहकर दोबारा से अपनाया था कि वो इसके बच्चों की माँ थी और वो अपने बच्चों को उनकी माँ के साए से महरूम नहीं करना चाहता था। इस वाक़े को कुछ अर्सा गुजर चुका था। बानो बीबी नूर मोहम्मद के साथ रहने लगती है और एहसानुल्लाह गायब हो जाता है। दूसरी तरफ कबीले के सरदार अपनी गैरत के लिए एहसानुल्लाह को ढूंढने की कोशिशों में थे ताकि इसको पकड़ने के बाद मंतकी अंजाम तक पहुंचा सकें। ऐसे में एहसानुल्लाह एक बार फिर डेगारी के इलाके में मुबैना तौर पर वापस आता है और बानो बीबी से मिलता भी है,
جس کی خبر ساتک زئی کے ایک نوجوان سردار شیرباز خان تک پہنچ جاتی ہے۔ اب کیونکہ احسان اللہ اور بانو بی بی پہلے ہی قبیلے کی ساکھ کو کافی نقصان پہنچا چکے تھے، اس لیے یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ دونوں کو کاروکاری کے الزام میں موت کی سزا دے دی جائے گی۔ کاروکاری ایک بروئی زبان کا لفظ ہے جس میں لفظ کارو کسی بدکار مرد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور کاری کسی بدکار عورت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور ان قبائل میں یہ پریشر ہوتا ہے کہ مرد اور عورت میں سے کسی ایک کو چھوڑا نہیں جا سکتا، یعنی اگر سزا کے مرتکب ایک کو سزا دی جائے تو دوسرے کے لیے بھی سزا ضروری ہو جاتی ہے۔ اب کیونکہ بانو بی بی اس پورے واقعے کے بعد آزاد تھی، اپنے خاوند کے ساتھ رہ رہی تھی، اس کی زندگی نارمل ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے احسان اللہ کو یہ لگا تھا کہ قبیلے کے لوگوں نے جب بانو بی بی کو معاف کر دیا تھا تو اسے بھی وہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، کیونکہ ایسا کرنا قبیلے کے ریتی رواجوں کے خلاف تھا۔ اور اسی تسلی میں شاید احسان اللہ واپس ٹکاری گاؤں میں آیا تھا۔ اکارڈنگ ٹو رپورٹس، احسان اللہ ٹک ٹاک پر قبیلے کو اکسانے کے لیے مختلف ویڈیوز بھی اپلوڈ کیا کرتا تھا، جس کی وجہ سے قبیلہ احسان اللہ سے کافی نالاں تھا، اور اسی سب سے تنگ 4 جون 2025 کو دونوں کی پبلک ایگزیکیوشن کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ قبیلے کے کچھ لوگ احسان اللہ کو ٹریس کرنے کے بعد یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ پہلے بانو بی بی اور پھر احسان اللہ کو کاروکاری کیا جائے گا۔ اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے پہلے احسان اللہ اور پھر بانو بی بی کو پکڑا جاتا ہے۔ مقامی جرنلسٹ کے بانو بی بی کے بچوں سے لیے جانے والے انٹرویوز کے مطابق بانو بی بی کو اس چیز کا علم تھا کہ اس کے ساتھ یہ سب کچھ کیا جائے گا۔ وہ پہلے سے ہی اس واقعے کو لے کر خاصی شرمندہ تھی، اس کو لگتا تھا کہ اس کی وجہ سے اس کے قبیلے کا سر جھک گیا تھا، اور وہ جانتی تھی کہ قبیلے کی روایات کے مطابق اگر اکیلے احسان اللہ کو سزا دی گئی اور بانو کو چھوڑ دیا گیا تو یقینی طور پر بانو بی بی کے اکلوتے بھائی جلال کی زندگی خطرے میں پڑ سکتی تھی، اور دو قبیلوں کے درمیان ایک فساد کھڑا ہو جاتا۔ اس سب سے بچنے اور اپنے بھائی جلال کی جان کی حفاظت کی خاطر بانو بی بی سب کے لیے پہلے سے تیار تھی۔ اس بات کا ذکر بانو بی بی کی ماں اور ساس اپنی ایک ریکارڈڈ ویڈیو میں بھی کرتی ہیں۔ اچھا وہ بس وقتی دیتی پارے وقتی پارے نہیں 4 جون 2025 بانو بی بی کو قبیلے کے کچھ لوگ اس کے گھر سے یہ کہہ کر لینے گئے کہ اس کی ماں کی طبیعت خراب تھی۔ بانو بی بی جو یہ سب پہلے سے جانتی تھی، اس نے لباس بدلا، وضو کیا اور ہاتھ میں سورہ یاسین اٹھائے اس 20 سے 22 لوگوں کے گروہ کے ساتھ چل پڑی، جس میں ایک وائٹ پک اپ میں احسان اللہ کو بٹھایا گیا تھا تاکہ ان دونوں کو قریب موجود ایک پہاڑ پر لے جایا جائے، جو اس 20 سیکنڈ کی ویڈیو میں دکھایا گیا ہے۔ جس کے بعد اس مردوں سے بھرے میدان میں انسانیت کو شرما دینے والا کام کیا گیا، اور نہ صرف یہ کام کیا گیا بلکہ اس کی ویڈیو بھی بنائی گئی اور اس کو 1 مہینے کے بعد پبلکلی پوسٹ بھی کر دیا جاتا ہے، جو دیکھتے ہی دیکھتے پورے سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی، اور اسے صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں دیکھا گیا۔ بانو بی بی اس قدر بریو تھی کہ وہ نہ ایک لمحے کے لیے بھی ہڑبڑائی تھی بلکہ نہایت دلیری کے ساتھ یہ کہتے ہوئے آگے بڑھی تھی کہ اسے صرف گولی سے مارا جائے۔ اس کے اس جملے کو لے کر بھی سوشل میڈیا پر ایک الگ بحث چھڑی تھی۔ روایات کے مطابق کاروکاری کیے جانے والے مرد یا عورت کے جسم کو یا تو چاقو سے کاٹ دیا جاتا ہے یا پھر کسی ایک ایسے کھلے میدان میں لے جا کر پتھروں سے مارا جاتا ہے، اور تب تک مارا جاتا رہتا ہے جب تک اس کی جان نہیں چلی جاتی۔ اور اسی سب کے پیش نظر بانو بی بی کا مطالبہ تھا کہ اسے صرف گولی سے مارا جائے۔ اب یہاں سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا کسی کو بھی قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت ہے؟ مجرم نے جتنا بھی بڑا گناہ کیا ہو، اس کو سزا دینے کے لیے ایک باقاعدہ قانون موجود ہے، لیکن اس کے باوجود انسانیت کو شرما دینے والے ایسے واقعات ہر سال رجسٹرڈ ہوتے ہیں، اور پاکستان میں ہر سال 600 سے زائد لڑکیوں کو غیرت کے نام پر قتل کر دیا جاتا ہے۔ افسوس کی بات تو یہ ہے کہ اس میں سے بہت سے کیسز رجسٹرڈ ہی نہیں ہوتے اور یہ لڑکیاں گمنامی کی موت مر جاتی ہیں، لیکن بانو بی بی کے کیس میں کسی ایک شخص نے اس سارے واقعے کو ایک تماشے کی طرح کیپچر کیا اور پھر نہایت دلیری کے ساتھ اس کلپ کو سوشل میڈیا پر لگا بھی دیا۔ رپورٹس کے مطابق یہ ویڈیو ساتک زئی قبیلے کے ایک شخص کی طرف سے ہی اپلوڈ کی گئی تھی، جس کا مقصد یہ تھا کہ آئندہ کوئی بھی لڑکا اور لڑکی ایسا کرنے کی جرت نہ کر سکیں۔ لیکن اس ویڈیو کی ہیبت اتنی زیادہ تھی کہ اس کی گونج پورے ملک میں پھیل گئی۔ سپریم کورٹ نے اس واقعے کا از خود نوٹس لیا، جس کے بعد احسان اللہ اور بانو بی بی کی قبر کشائی کا حکم دیا گیا اور ان کے پوسٹ مارٹم کا کہا گیا۔
پوسٹ مارٹم رپورٹ میں یہ بات کلیئر کی گئی تھی کہ لڑکے احسان اللہ کو 18 گولیاں مار کر کاروکاری کیا گیا تھا، جبکہ بانو بی بی کو 9 گولیاں ماری گئی تھیں۔ اس سب کے بعد بہت سے لوگ قانون کی گرفت میں بھی آئے، بہت سے لوگوں کو نوکریوں سے بھی فارغ کیا گیا، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا یہ کسی بھی کیس کی طرح دب جائے گا یا مجرموں کو واقعی میں سزا دی جائے گی اور بانو بی بی کو انصاف مل پائے گا اور مستقبل میں ایسے واقعات رک سکیں گے؟